حديث ضيف إبراهيم المكرمين دخلوا عليه فقالوا سلاما. اس پنجاب قوم ذکر کی اول رات ذکر کی تو قوم لوت عمر کے دیسی دریا مقدمہ شروع کی دے ابراہیم علیہ السلام چار اور دیر اور کی ہو گیا نئی خبر اور کی نور سے اسی بسیرا جی کا نایا راغل تھا خبر دے مانو دے ابراہیم علیہ السلام المکرمین عزت من میں مانو یو کوئی عزت مند دے چی ملائک دی بل ابراہیم علیہ السلام دے کو خپل خدمت کی یہ رسات نہ خوراک نہیں خوراکی مہمان اس دخلوا علی فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون کلشی نا صاحب داخل کی ابراہیم علیہ السلام تو السلام دے زم پتا سلام نسلم علیک السلام اور دیوس کو ساسو علیہ السلام علیکم السلام جملے اسمی سرائے اور بجا پاول سے قوم یا تاسنا من کرنا سناشنا ہوتا ان تم قوم کروں یا پسر کی راستی ہوئی نابل من کریت سے مانا سلام کی پر من کے خصوص سلام نے کہی کرنا داخل من بس جان خلق معلومی بعض صورت کی جندری نے فران لاری فجا سمین پٹران شکل کوتان سمین کرش آدان دن میں مسیا پٹ بزے کارو راس نے سے نم شیتا لکش بخم نہ پٹ روان شخص اور خوراک یا تلوار کی نی ساری چیل میں جب تنگ نشے بخبل لڑنے سے بڑے ناخ تک میل مت تنگ سے بخبل لڑ سے نہ سمجھتی رہو آشے سے ضرور تیاری عظیم میں نستے رہو فقر رب ہوئی رہے بیاری تو اور مجھے کران دانے سے دن کر اپاس سے رات سے نہ سے نہ ہی لے خوالا ہو رہا نہ دب دے بل ادب دار ہے وہ تیار تھا سو نفر ہے میں نے اخرے تھا نزدیکت دلیل دلیل نے چھا مہاری اخری سب اور تکے جو اخرے تقدیر ایک دار ہے نہیں نہ پڑھا فاؤ جو سمے نم کی فان اس لڑکی پٹ ہو ساتھ لڑائی نہیں آرام وہ جس کو کرا رہے سر کرا رہے کھلے متعلق سورہ ہجر کی تیرسو تو بندوس کے انعام ان کو مجھے لوں قال دیو سے یا متوا بلکہ زیر والا اور کپال کو یا دا زیر دلیل سے شرا ملائک دی دیر دارا لگلی اس دل زیر اور کسی دل دار لکھ اور کم پویا پویا علم بیدن بود دے اسحاق علیہ السلام تا غلام علیم دیر کیا تقدیر و مخ کی سورہ خود کے منگیر نور سورتوں پر لحاظ دس دیر پائے سورتوں کے نو ذکر کرے دس دس ذکر کر دوائی سر لگے میرے خبرات سر ناخل رہے پتہ لگے نا اسلام علائق بھی فاق بلتی مراتو فی سورتن ادر تمام تقدیر سورہ خود کے درشیو مقام خرا لا دی بی دا غاو پر ڈالا نا ملائکو کے فی مل بی ترہ لتا نماز مقام خرا سور سک دی دا ملائک دائی جماعت بی بی راغو دے ڈالے طرح کارش پر سو کوئی سبتن ہوئے لکی چغل ناشنا چغل کراوتل تعجب دوائی کل چلا مخامخ سے نہود کے اہلو ملائک ہوتا ہے صاحب بھی ایک ہی انصاف ہوئی ہو گیا یا خوبی نہ پلا تو دیرا پل مخاوے تو بوڑھے ہیں مشن رہا پلا سے پل مکو تعجب کو بیان فسکت وجہ
راتون جماعت ملائکو تم ہوئی تعجب چکے تم ہوئی درشید نے اس تفسیر کی دانش کرے سب کلوایا زنانا عادتی تعجب دو جنا یا بوتا ہے تو بوتا ہے سے مخلا پوز لرا پریج دا خوئی نام سن کی تو بوڑا ہے مشان دا کزانے کل ملائکو تو اید دو سی بھائی سنگ چیستا ربی یقین اللہ تعالی حکیم علی قال فما حبكم ايها المرسلون اغت نور معلومات کی غٹو وہ دا غنوی کا استاد سر ہے رالے گلے شو قالوی نا اوسن نائے راقوں میں مجرمین دیو تین رالے گلے شو قوم مجرمانو پسے لنو سن علیم شجارت من قین دیر پارا شرولی گن پائی بانی کانی دخٹن جوڑ کری شیم پاس رکھن نہیں سی جیل اور دے مر کے اور کلا پاس کڑی مسو متن اندر دیکھ لے مصرفین نخے پا بنے لگے لی بنی طرف سا اور دپا رحت تیروتن کریم مصرفین دی مشرکان شرک دو جنا ہلاک کر نورم بند کو جرم نے کال فاخرنا من كان فيها من المؤمنين ضد نور اختصار ملائک رال کوئی دلوت علیہ السلام تھا دوان خوف رائے تاجر قوم خبر شل واپس پیشول ملائک ہوتے ہیں ملائک بس بیس سر آسوب سپاہی کے لیے کیوں دم ایمان والا ہونا عدد دار جزار نمک کے مومنان بس دیگر فما وجدنا فی غیر بیت من المسلمین منگو نمند پائے پورن کی غیر دے اوکوٹے مسلمانانو نام ما وجدنا ویدی تے تفتیش سڑے تھی کلے اور سوک ملا نشی بل منگو خدا ویدی سلمو ملی بیان تفتیش شکرو ملائک و تفتیش کون بل کوٹا بکی نو مراسر پور دے دلوت علیہ السلام اپائے کے ملا وقت مستثنا نام تفسیر لکھی چدام لونا ہے صرف عقیت مومنین و مسلمین ویل لوت علیہ السلام ادا لونا ادا قرآن مسلمانان و مومنان ایمان شرعی اسلام شرعی دوارا مرادف دی لیکن دیکھنا دپارا سبب سر ایمان وجدہ خدا مقامت قتل تو ایک تفتیش دپارا پکار لے اسلام ظاہر علامت بگش کا ہے وہ ترک نہ کیا ہے کل لذین یخافون العذاب الالیم پر خودم پر کلو کی اور نہ دے پر تائے کسان لڑا شیعہ کی دازاب درنا کنان اصل عام لکی نہ کھائے دیر زمانے پر ایل تپراتو مکی والے بچن دوے لیدن دان یہ پائے کہ ابدی آ جائے کہ اور فوج جوڑ سے نے جب تک کہ تورے صاحب حیوان پائے کہ جو اندھے نے چھپا دے کے نسور احمد کبوت کے منہائے آیا تم بینا منہائے سے آ رہے تھا چھپائے کہ کان اس کا رہا دان کی فی ہا پائے کہ دنم نفی چھپائے کہ دنم عالمی آشار پار کافی چدا اللہ نظام نے یہ رکھ گئی وفی موسیٰ اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ فرعون سلطان مبین فتح اللہ علیہ رکنہ وقال صاحر نامجنون دیتو ہی نمونی رازا نور تفصیلات نہ گئی دات اپنے ما قبل باندے ترکنا فیہا و ترکنا فی موسیٰ اپنے صدر منگا پواقع موسیٰ علیہ السلام کے منخا کلچن دے لے گلو فرعون تا بدلی سکارا ناغو گرزے ددنا مخواڑو پہ رکنی دو جرتا قص پلنا رکنی اتوی قوت تا طاقت و بادشاہ و دمان دارے و دلخ کروں یا بے رکنی من سرد اٹول ارکان نا سرد اٹول جماعت نا فتوٹو لوگ نہ شرائے جادوگر دے یا دیوانے
تردد شکی دا تو خپل قمع کرے صاحب مجنون نشی کرے گا یا تا فقیر دری کو جدائی دا اوقات دکے فاقلنا و جنود و فنبلنا و فی جمع و مولین انہیں انگا دا فران و دا غلق کرین و غزار امکرد در حق کا و حال دارے شرے زان ملمت تک ان کے ہوں دتا تصریح بیا پنی والا دا فران بانے ملی من دا زان ملامت تکا و پکما کولو پلوانے و پکما کولو دا خلقوانے یا ملی ممانے آواز کے توبہ اس طرح ہونا قبلنا وفی عاد صلی اللہ علیہ مر حلقیم بلا واقعہ بیان دو تبائے پر خودے منا نخا پا بیان کم کر سلے گلم بائی بانی سلے راقیم و شنڈان شنڈ سلے سی بے پہلے اور پکی ضرور شتازہ ماں تو لو میرے شہر تلے لا جالت کر رمین نہ پر خود دی سلے ہس سے ستائل پاس براتنا مگر گردو میں پشاندا اور ڈکو زرو زرو ہم اتر تلے کم سیل دپا سے چراتنا سوال لالیا اوپر سلے بغرو مناغلے بگٹ مناغلے نہ منشے نہ منایا وہ سجن سے اللہ تعالیٰ دانے نہ ہلاکت ارادہ کرے نہ تقید و سرا مراد دے ہرسو بدلنا راجان ملائی فسمنا رنی مارو کی چدری درشی اوشی وفی سمندر کے لئے انتم اتو حتاہین دارن پری قومگا نہ خدا عبرت کو سمو جان کے کل شاہی سے رشو تا سمزی والے ہو کرے وقبورین درے ہو لیٹین والے اور کرو دس سو تو مطار ہو جن دیر کے فاتو نہ میرا دینا فرمانی اٹھائی رحکم درف پلنا اتو لکھی نہایت نہ فرمائن اوخر دسالے سلام ہلاکا سارے رقت ارادے موکڑے نو نو دی رائے اور سخت چڑے رحان دارے شری قتل سخ ہے وطنا کے چڑھ پہ رالا لانگا بے زلزلہ رالا یو وط ہے قتل فمستاؤں نے انقیام وما کان منتصرین انہوں نو طاقت دری میں انقیام دو درے دلو نو دی بدلا وسن کے قیام سی ادرے دلو ٹینگے دل طاقت نہ ہوئے بلکہ پائے مڑش وٹو وقوم من قبل انهم كانوا قوما فاسقين بے مکمل نے رہا تذکرے جب دلی پتہ نہیں گی تھا تم مل کے تیز پل نو اہلکنا مقدر اہلا کریم نا قوم دنو علیہ السلام نے رٹو نمک کے یقین آرام قوم نا فرمان والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون مخياتون کی ادلة نقلية دا عقلی پیش کی وبیا اس بات دباس بعد الموت پہ کی والسماء آسماننا منا یوکڑی بأيد بخبر طاقت ایت آد ایدو مصدر راجی بمانے قوت و قدرت ابن کثیر دار عبداللہ ابن عباس نے نقل کرے دل جام تشابہات نہ ہوئی بل احتمال دار ہے دن ید جمع ید راجی عام اللہ کو صفت کرا غلو سورت یاسین یا ہویا کی بیا بد متشابہات تو نہیں پائیں لگا یہ حضرت کرے وَإِنَّا لَمُوتِعُونَ يَقِنًا لَا فَرَاخَهُمْ كِي دَدِيهُمْ عیساس دے توسی خو فراخ ہم جو کری یا انا لہو سے انگا خاون دا فراخ طاقت ہم یوں دینا قد سے جوڑو لے شکا واللہ دا فرشنا آفن ایم المائی دون عظمکا انگا غڑا والی رانو دے سو غڑا ان کی ودائے فرش مقدر شو فراشن نعم الماہدون کی بلی فیضے تھے انسانان پائے کہ آرام کولیشی دارام دین پائے کہ جوڑائی
من كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون اور دار سیزا پیدا کری منگا جوڑے دادر پارا چتا ستے نصیحت اخلے ہرشی نواتات و حیوانات صفات و احوال رنگنا اوقات تل کی اقسام شرے تو جوڑائے پارا شرے نوس میں شرے صحت و بیماری لندا اوچا ہر اس چیز کی جوڑائے جوڑائے اشتہ نلالکم تذکرون دے پارا شتاسو دا قیامت یاداشت نوالے ادیک بلا فیردہ تذکر دارے چلان سی جوڑائش کا دا دنیا جوڑائے پکار دے جائے دا قیامت ہوئی کر دار آیات کے ففرنو ایلاللہ انی لکم منو نذیر مبین ولا تجعلوا اللہ الان آخر انی لکم منو نذیر مبین ہر گھر چمک کے عدل بیان کر نقلی آخلی پائے بچے نہ نتیجہ اور ذکر گئی نو تخت ہے خاص اللہ تعالیٰ تان وہ تخت ہے والی ہوئی مان دا گلام نو دا پار شیطان پتا سب سی لگے رہی رشانا دا دین و پتیخ تبش کے گئے تو آپ دا اللہ ہو کے یقیناً دو تاسل اللہ ہمارے رضر کو ان کے اخکار ہے میں ہم مانے داغت عذاب نے تاثیر ہو اور فرا کی توحید داخل ہے وَلَا تَجَعْلُمَا اللَّهِ إِلَانَ آخَرِ لِي لَكُمْ مِنُّ نَذِيرٌ مُبِينٌ ہم جو آئید اللہ تعالیٰ سر حق دار دا بن گئے بل یقیناً دو تاسل اللہ دا طرف نائی رضر کو ان کے اخکار ہے توحید بصیرت رد شرک میں روس تمین ہو کہ میں مانا دعوت طرف نظر آ رہے ہیں کذالک ما اتی الذین من قبل من رسول الا قالوا ساحر او مجنون دعوت نہ رکھتا ہے کسان تجری نمکی اور رسول نازلہ طول منکرین ہوتا مگر آئی بڑی جدا جادوگر دے ادا لے بنے رہے ہر اور رسول سردیدہ کر اتواسو بھی بلوم قوم تاؤن ایسی وصیت کرے پتی خبر وانی او بلتان چمون بمارے اتدا سوائی نہ بلکہ دا قوم دی پپل سرکش نو سرکشی دی دا سی بمیرا سر را گیا دس منٹ حساب سے من الشیطان الرجیم فتول عنهم فما انت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين فدیاتون کے اس خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دعوت کو ان کو تے چار کلا دلہ اخلیہ و نخلیہ بیان کل اور دعوت توحید بیان کر اور اس آیت کی زجر بیان شو زجر کی شانش کو جدا خلق تکذیب کی ساحر و مجنون تا توئی فتولان ہوں ددین مخواڑوان مخڑول کنائی ددین چی پروائم کا نیتر ملامت کرے شیم وہی ملامت پائی جقبل ذمہاری نیا داکڑی کدی مخ اڑی نت پائے والے ملامت نے دی ملامت دی وزد کے رو بیان کا قرآن مکن سورت کے ذکر تیر شو آخر کے ذکر بال قرآن زد داغ لفظ بیا بے رو سوال پیدا شار کر جدا خلق نمانی یا صرف قرآن بیانی جواب ہو یقین فی نزدیک راتن قول مومنین قرآن بیان و نف اور کی مومنان تام دعوت دفیدوں خالی نہیں
مومنی اصل یا پیتبار نمائے اولوی لے چیمان روڑی مومن بشی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون دا زکر سر متعلق رہے دیتا یاداش ورکر سشی یاداش ورکی غایت خلقهم یاداش ورکر دیتا دا غایت دا حکمت دا خلق دیم اغدار چنری پیدا کری ما پیدا انسان مگر دیر پارا چیز ما بندگی اکریم تقریر چکے نو دے خلق ہوتا حکمت دا خلق بیان کرنے تو سشی دا پیدایشی ہے پیدائش پہ لحاظ بانے پیریان مخ کی ذکر ہے مخ کی ذکر کری دیکھ مشہور سوال لیابدون خود دلالت کی بریوانی عبادت کو لکھی طریقی توحید تک خلق دا پیریان دا انسانانو اغل توحید دا پار رین دا پار خودی دی چیئے دا مراد دا اللہ اور سنت و جماعت ہوئی دا اللہ دم ارادے نہ تخلف و اختلاف نہیں کہہ جس سے لکڑی بس آؤ کی خام خا نہ ٹول خلق معاہدین ہو رہے نہ دار استداد دے رمو تو ضلع تغیر اللہ دے اسی نے ارادہ کی اور ارادے نے پورے کی ددی سلف صالحین جواب کرے بڑے اور طریقوں کہ مراد جن و انس نہ دے کہ معاہدین چاہیے تو توحید دوبارہ پیدا کروں معاہدین سلم وہ مشہور قول برے کی بیدار ہے عبداللہ ابن عباس علی زجاجنا نقل لے لیا بدون مراسو لے ادعوہم ولے اکلفہم بالعبادتے مانی پیدا کری پیدا انسان مگر دیر پارا چھ مکلف کم بخل بند گئے ادھر تائید سورت بین پنجم آیات کی راجی مکلف کڑی خودی کا نتر کسو کی بیا منیو گیا منی اللہ مکلف کڑی مکلف آئے تھی جام رونا ہی آگت کی ہے بال رامر منی بازی نہ منی تو سواب اور عذاب انتظار کی پتی مانا بانے ملائک مکلف نہیں جائے دی تو یہ تذکیر دا حکمت کہ تا تو دے بانے مکلف یہ کر دا ذمہ داری ادا کے ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون دار عبدون کے لحاظ اس سوال پیدا کی سنگایا سڑی جان دا پارا مریا بستی ابد مرئی تو ہی کر نام رہے سے بارہ رستی کلا مرئی تو ہی سزان ڈوڑا پیدا کا کل اور تو مال اب ہم ڈوڑا رکھا ہے بھائی دو مقصد ہی پابدیت کی دخل کو اللہ زدا زمانہ مقصد میں بکی نشت ہے زنوارم دری بندے گانا میرے سن اس روزی زان دا پارا مانس ریپ خلق کے خلقت کی مقصد صرف رزق گٹل نہیں زان دے روزی پیدا کی دے مقصد نہیں انوار انداز شری مالم سفر آکرا کی بخل مت سمجھتا نے اشارہ طلب رزق دا اللہ دا بند گئے سرستا سچرتا منافی نے شیورے بولے ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین یقینا اللہ تعالی خاصا روزی اور کہ ان کے خاوند قوت مضبوط تھے رزاق مبالغ سرے ہر قسم ہر وقت ہر چارہ اور ذو القوت کی شاہد ہوگا اللہ تعالیٰ مخلوق دا پروجے اور کو کی مدد تو سمجھتا ہے نہیں زو آدھے کے استعمالی کی جا صفت بالکل خکار ہے مت
یتیم کے اشارہ چی قوت اللہ تعالیٰ کے کمزور والے اندر عظیم تو بندگان شان ہے زوان بھی لیکن میرا کمزور اس فین لذین ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابهم فلا يستعجلون آخر کی بیا حالات مکذبین صحارہ مک ذکر کر قالوا سائرون تواصوا بھی بل قوم طاغون دو حالات داؤ دو بوست دائی یقین را کسان در آئے سے ظلم کرے رہے ظلم ہے کہ سشد یا بزون نہ خلا عید پارا برخی دی دا صاحبنا پشانت دا برخی دا مرگر ادائی نو تلوار سر دن غاڑی آغام ظلم وار بوقی تو ہی جڈا کشی آسنے یو کوئی تو بوقا چیز پارے سے زمان برخ اوپا پا گرو جی کن نو ظلم بیل کی بیا برخ ہوتا اصحاب ابن مرا قومنا مکذبین دی چدی پشان دی مخی تیر شیرین پائی بانے ہم آئین کو نہ ہوں نہ کرو دیم کرے ایلا دا عذابنا اور کرد دیل دیل و مور کئی سلوار دے نہ کئی فائل اللذین کفروا من یومہم اللذی یوعدون تو تبائی دا کافران لدر آغوز دو جنان شری سر وعدہ کے نیشیم دو توجیر دو قیامت روز تخویر دو خریش یاد عذاب روز دو دنیا سورت کی امتیازات ہوا تپک محمد سات من ذکر کر دویم ذکر دے مہمانوں دے ابراہیم علیہ السلام دریم چاد لوت علیہ السلام سر ایمان نہ اوڑو سمر خلق وسیع کور سلام ذکر دے حکمت دے خلق الجن والانس پنزم ذکر دے پنزو صفات دے متقین سورت تور